بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جز اللہ عنا السید الکریم السید العظم سیدنا مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ماہو و اہلہ کروڑوں اربوں درود و سلام نبی کریم صلی اللہ علیہ و آلہ وسلم کی ذات اقدس پر، ان کی آل اولاد اور اصحاب پر. میں ہوں یوسف ڈوگر اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل ڈوگر موٹرز. ڈوگر موٹرز پہ ہوتی ہے گاڑیوں کی کوالٹی انفارمیشن. جو لوگ چینل پہ نیو ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے نوٹیفیکیشن کو آل پہ انٹر کر لیں، اس طرح ہماری اگلی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ جائے گی. آج ہم آپ کے لیے ایک گاڑی فار سیل لے کر حاضر ہوئے ہیں. چیپ کار فار سیل ہے، ٹیوٹا جی ایل آئی وائٹ کلر میں ڈبلنگ پیپرز کے ساتھ ہے. اس گاڑی کی پرائس صرف اور صرف 3,80,000 روپیہ ہے. جی ہاں، 3,80,000 روپے میں آپ اس گاڑی کو بائے کر سکتے ہیں. ٹیوٹا کرولا جی ایل آئی آٹومیٹک ویریئنٹ میں گاڑی ہے. گاڑی بہت ہی زبردست ہے، ٹوٹل اوریجنل. اندر سے گاڑی ٹوٹل جینون ہے. ایل سی ڈی بیک ویو کیمرہ گاڑی میں انسٹالڈ ہے. بالکل نیو کار ہے اور یہ گاڑی صرف 72,847 کلومیٹر چلی ہوئی ہے. 72,847 کلومیٹر چلی ہوئی گاڑی فلی آٹومیٹک ہے. اس گاڑی کو آپ بائے کر سکتے ہیں. صرف 3,80,000 روپے اس گاڑی کی اونر پرائس ہے. اونر کا موبائل نمبر آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا. ڈسکرپشن سے نمبر لے کر آپ اونر سے ڈائریکٹ ڈیل بنا سکتے ہیں. نان کسٹم گاڑی ہے، نان کسٹم گاڑی ٹیوٹا کرولا جی ایل آئی آٹومیٹک ویریئنٹ میں یہ گاڑی ہے. زبردست کنڈیشن ہے، اندر باہر جینون ہے گاڑی کا. اور اس گاڑی کی پرائس صرف اور صرف 3,80,000 روپیہ ہے. آپ اونر کے ساتھ ڈائریکٹ ڈیل بنا سکتے ہیں، اور اونر کے ساتھ ڈیل بناتے وقت آپ ایڈوانس پیمنٹ نہ کیجیے گا، کیونکہ کیش آن ڈیلیوری دیجیے گا. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.